بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رزوی آن لائن لرننگ کے آفیشیل یوٹیوب چینل سے محمد عبدالغفور رزوی پی ایچ ڈی سکالر آپ سے مخاطب ہوں. معزز ناظرین، علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے سمسٹر بہار 2020 کے مختلف ریزلٹس کی اناؤنسمنٹ کا سلسلہ جاری ہے. آج مزید ریزلٹس آؤٹ ہوئے ہیں، آئیے دیکھتے ہیں کہ کون کون سے مزید ریزلٹس آؤٹ ہوئے ہیں. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو برائے کرم اس ویڈیو کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو دباتے ہوئے آل کا آپشن سلیکٹ کر لیجئے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے. اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس ویڈیو کو لائک کر دیجئے اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کر دیجئے. معزز ناظرین، جب ہم سمسٹر سپرنگ 2020 کرنٹ ریزلٹ میں آتے ہیں تو نیکسٹ پروسیجر میں ہے پوسٹ گریجویٹ پروگرامز. جب ہم اس پر کلک کرتے ہیں تو ہمارے پاس بہت سے ریزلٹ سامنے آ جاتے ہیں. اس میں پی ایچ ڈی کے بہت سارے مضامین ہیں، ایجوکیشن، فزکس، بزنس ایڈمنسٹریشن ہے، کیمسٹری ہے، اردو ہے، اسلامک اسٹڈیز ہے، اور اس کے علاوہ ایم فل کے مختلف مضامین ہیں، اسپیشل ایجوکیشن، ایجوکیشن، اقبالیات، اردو وغیرہ. ایم فل کے بعد ایم ایس کے مضامین ہیں، اور ایم ایس کے مضامین کے بعد ایم اے کے مضامین ہیں، جن میں ایم اے عربک کا تو ریزلٹ کافی دن پہلے آؤٹ ہو چکا تھا لیکن ایم اے اردو کا ریزلٹ ابھی ابھی آؤٹ ہوا ہے. تو جو اسٹوڈنٹس اپنا ایم اے اردو کا ریزلٹ دیکھنا چاہتے ہیں وہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کی ویب سائٹ کو وزٹ کر لیں. انشاءاللہ اس ریزلٹ کا جو ہے ڈسکرپشن میں اس کا لنک بھی دے دیا جائے گا، یہاں سے بھی آپ اپنا ریزلٹ چیک کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو باقی مضامین ہیں ایم ایڈ، ایم ایجوکیشن وغیرہ، ان کی بھی ریزلٹ انشاءاللہ جلد ہی آنے والے ہیں.